عربیہ اور امریکن ایک وفائے تھے آفس میں ملنے کے لیے, ان میں خواتین بھی تھیں مرد بھی تھے. جب میرے آفس میں آئے تو جو خاتون تھی اس نے بڑھ کے ہاتھ بڑھایا مجھے سلام کرنے کے لیے, مصافحہ کرنے کے لیے. میں نے اس سے مصافحہ نہ کیا اور ہاتھ بڑھانے کی بجائے اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کے اس کا شکریہ ادا کیا, اس کو ریسپیکٹس اور ریگارڈز دیے اور کہا کہ آپ چیئر پہ تشریف رکھے, سیٹ آفر کی. وہ پوری ٹیم تھی, وہ بیٹھتے ہی انہوں نے تابڑ توڑ حملہ کر دیا میرے اوپر, کلچرل کوسچن, اور فوری سوال کیا مجھے کہنے کے پروفیسر وی وڈ لائک ٹو پٹ اے کوسچن آن یو. آئی سیڈ یو آر ویلکم. ہی سیڈ وی وڈ لائک ٹو آسک وائی یو ڈیڈنٹ شیک ہینڈ ود می. یہ پہلا سوال تھا, آپ نے ہاتھ کیوں نہیں میرے ساتھ ملایا. میں مسکرایا, میں نے کہا وڈ یو پلیز ہیو یور سیٹ, آئی ایم ہیپی ٹو آنسر یور کوسچن. بیٹھ گئی آرام سے, میں نے کہا میں جواب دیتا ہوں. میں نے کہا کین آئی آسک اے کوسچن فار یو فرام یو؟ یس. آئی سیڈ مائی کوسچن از دیٹ وائی یو وانٹیڈ ٹو شیک ہینڈ ود می. اس نے کہا دیر از نتھنگ بیڈ ان دیٹ, دس از آور کلچر, وی شیک ہینڈ ود جینٹس, آور کلچر. آئی سیڈ آئی ریسپیکٹ یور کلچر, کین آئی آنسر یور کوسچن ناؤ؟ ہی سیڈ یس. میں سیڈ ٹو ناٹ شیک ہینڈ ود لیڈیز از آور کلچر. وہ ہنس پڑی. میں نے کہا وڈ یو الاؤ می ٹو ایکٹ آن مائی اون کلچرل ویلو فریلی؟ وائی ناٹ؟ یعنی تم ہاتھ ملاؤ تو توقع کرو کہ دوسرے بھی ملائیں, کیونکہ یہ تمہارا کلچر ہے. تو میں نے کہا جیسے ہاتھ ملانا تمہارا کلچر ہے, اس طرح دوسری لیڈیز سے ہاتھ نہ ملانا ہمارا کلچر ہے. اگر آپ کے کلچر کی عزت ہے تو ہمارے کلچر کی عزت نہیں ہوگی. آپ اپنے کلچر پہ عمل کریں, آپ کو خوشی ہو تو کیا ہمیں بھی اجازت ہے کہ ہم بھی اپنے کلچر پہ عمل کریں؟ اس نے کہا آپ کریں. میں نے کہا کوسچن از فنشڈ.